बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। पाकिस्तान में हमेशा ये होता है कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म जो कोई भी हो, वज़ीर-ए-आज़म को कुछ जो होते हैं वो रिपोर्ट कर रहे होते हैं और कुछ इदारे जो हैं वो वज़ीर-ए-आज़म को बज़ाहिर तो रिपोर्ट कर रहे होते हैं, लेकिन असल जो रिपोर्ट होती है वो कहीं और पे कर रहे होते हैं। और इमरान खान साहब के साथ भी ये वाला मामला दरपेश है। और पाकिस्तान की पाकिस्तान का एक हसास जो है इदारा कह लें, एजेंसी कह लें, वो जो है कहा जा रहा है, ख़बरें ये हैं कि वो अपना अपना जनाब वो कर रही हैं, मतलब अपने अपने रंग दिखा रही हैं। दूसरे अल्फाज में हमारे एक दोस्त है मौज़म फ़खर साहब, उन्होंने वो ख़बर उन्होंने दी है कि जी के, और वो ख़बर जो है बड़ी सेंसिटिव है, बड़ी ख़तरनाक है, तो लिहाजा उन्होंने भी हाथ बचा के दी है। तो मैं पागल है, मैं खुल के कर तो खैर वो जो है मामला ये है जी कि दो जो एजेंसियां हैं वो अपने अपने हिसाब से चल रही हैं। एक एजेंसी ने कहा है कि ये मतलब ये कि जी के पीपल्स पार्टी आपके साथ जो कुछ कर रही है उस पर कुछ लोग आपके जो साथ हैं वो आंखें बंद करके बैठे हुए हैं, मामला तो कोई तय पा गए ने और तुहानू पता ही नहीं मेरे को तुहाडे नाल की हो रहा। तो अगेन मेरा बार बार दिल तो करता है बतौर सहाफ़ी कि मैं ज़रा थोड़ा सा हौसला करूं, लेकिन नहीं होता यार। तो लिहाजा गुजारा करें इसी के ऊपर, इससे ज़्यादा खुल के बात करना जो है वो ज़रा थोड़ा सा मुश्किल काम है, थोड़ा सा नहीं काफ़ी सारा मुश्किल काम है। तो अब मैं इसको आपको ज़रा जो रूनुमा होने वाले वाक़यात हैं उस तरफ मैं आप की निशानदेही करवाता हूँ या उस तरफ आपकी तवज्जो मबज़ूल करवाता हूँ, तो फिर आपको ख़ुद समझ लग जाएगी कि असल में मैं क्या कहना चाह रहा था या मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। बल्कि ये कहें कि मामला जो है एक्चुअली हो क्या रहा है, आपके सामने एक तस्वीर बन जाएगी। ख़बर ये है कि मौलाना फजलुर रहमान ने कल आसमा शराजी साहिबा को एक इंटरव्यू देते हुए चौधरी बरदरान के ऊपर बुलडोज़र से चढ़ा दिया। दूसरे अल्फाज में उन्होंने कहा कि यार खुल के बातें उन्होंने की हैं, मैं उसका लुब्बे लबाब जिसको कहते हैं ना, वो क्रक्स ऑफ द मैटर जिसको कहते हैं, वो आपके गोश गुजार करता हूँ। आपको फिर पता चलेगा कि यार के पीछे की हो रहा है, असल बात क्या है। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने, आपको याद होगा कि एक धरना किया था, धरना भी किया था आज़ादी मार्च के नाम से, उन्होंने मार्च भी किया था। और उस वक़्त इस्लामाबाद के अंदर उस मार्च से पहले जब उन्होंने अनाउंस किया था तो एक खौफ के साए थे और बड़ी बड़ी मीटिंग्स, वो अब वो ऑन द रिकॉर्ड हैं, वो मतलब बातें छुपी नहीं हुई हैं कि कहाँ पे क्या मुलाकातें हुई और कौन किस तरह किस लहजे में बोला और किसने कहा कि मैं इंज करके रख देंगा। तो फिर किसने ये कहा कि फिर हमारे पास भी जो इन्फॉर्मेशन है, मतलब बात वो इंतहाई नापसंदीदा माहौल इख्तियार कर गई थी। बात एक वो ख़बरें छप चुकी हैं और मैंने भी, टेलिंग्स ने भी आपसे वो वाली ख़बर बताई थी, लेकिन तब हालात कुछ और थे, तब बात जो है वो बड़ी आसानी से हम कर लिया करते थे। अब ज़रा कह लें कि ज़रा मतलब ये कि मौसम की शिद्दत का आपको अंदाज़ा है, तो उस मौसम का लिहाज करना चाहिए। मतलब यानी ठंड जो है वो आपको, रज़ी दादा तो कहते हैं मैं तो ऑपरेशन भी करा लिया है तो मैं ज़्यादा एहतियात करना, तो एहतियात करनी चाहिए, लेकिन वो उसकी अगर आप थोड़ा सा अपनी याददाश्त को घुमाएंगे तो आपको वो सारी ख़बरें याद आ जाएंगी जो आपने टेलिंग्स पे भी सुनी, इधर उधर भी बहुत चली थी ख़बरें वो वाली। और फिर कौन जो था वो खुशबुओं के तोहफे लेके आया कि माहौल को टोन डाउन करें, तो काम डाउन करें जिसको कहते हैं, माहौल को ज़रा खुशगवार थोड़ा सा करने की कोशिश करें। तब कहते हैं कि अब आ जाएँ आसमा शराजी के इंटरव्यू के ऊपर। आसमा शराजी को उन्होंने इंटरव्यू देते हुए कहा, ये इसके बाद चौधरी बरदरान एक्टिव हुए थे मौलाना फजलुर रहमान के साथ, उन्होंने बातें शातें की थी। तो फिर चौधरी बरदरान से जब पूछा जाता था कि की गल की थी तुसी के मौलाना जो हैं वो उठ के चले गए, तो पहले ये कहा जाता था कि जी कि मौलाना को बेसिकली एक आबरूमंदाना वापसी का रास्ता चाहिए था, एक ग्रेस के साथ कि वो चलो जी, मतलब एक होता है ना कि हुण आए हैं तो हुण इज़्ज़त नहीं रहिंदी है, काम ना किया तो कुछ काम पाकिस्तान में जो है हमारे माशरे के अंदर वो नकल किए जाते हैं ना, वो मतलब गैरत और हमीयत के नाम पर बाज़ औक़ात तो अपनी गर्दनें कटवा लेते हैं। तो ये तो मतलब उसी तरह का माहौल बन रहा था। तो ये इल्ज़ाम कह लें कि ये है एक सियासी तरफ से, जो पीटीआई के चाहने वाले हैं या पीटीआई के कैंप के जो लोग हैं
وہ کہتے ہیں کہ مولانا کو بیسیکلی ایک آبرومندانہ واپسی کا راستہ چاہیے تھا اور چودھری برادران کو بھیج کے تو وہ ذرا راستہ دیا گیا. بالکل اسی طرح جس طرح آصف علی زرداری صاحب کے دور میں آپ کو یاد ہوگا کہ وہ قبریں کھودنے والے پہنچ گئے تھے, مولانا طاہر القادری صاحب, وہ ان کو مولانا کہیں تو ان کو بہت غصہ چڑھتا ہے, ڈاکٹر پروفیسر طاہر القادری صاحب, وہ گئے تھے اور پھر وہ بارشیں ہو رہی ہیں اور جناب ان کے کارکن بیٹھے ہوئے ہیں اور سردیوں میں دھرنا چل رہا تھا, تو پھر وہ ان کو اٹھانے کے لیے پھر وہ گئے تھے وزیر شزیر, تو وہ بیسیکلی ان کو بھی ایک چاہیے تھا کہ فون کر دیتے یار مینوں کوئی آ کے طریقے نال کہے تے صحیح کہ تسی چلے جاؤ, اسی تہاڈا کام کر دیاں گے. تو وہ پھر کہاں گئے کہ جی وہ ایگریمنٹ میں نے جو وہ بلکہ شروع انہوں نے کی تھی سیاست نہیں ریاست بچاؤ, یہ والا ان کا تھا انقلاب, اس سلوگن کے تحت وہ لا رہے تھے. تو اسی طرح کی کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بھی یہی والا کاروائی ہوئی, لیکن نہیں, یہ نہیں ہوا تھا, کیونکہ مولانا فضل الرحمان جب اٹھ کے چلے گئے تھے تو پھر وہ باتیں ہونی شروع ہو گئیں, کھلنی شروع ہوئیں. تو وہ کہتے تھے کہ ہم نے جو مولانا کو وعدہ دیا ہے وہ امانت ہے ہمارے پاس, یہ انہوں نے مختلف انٹرویوز میں کہا, وہ ہم امانت میں خیانت نہیں کر سکتے. کل مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ جی ہونو امانت خیانت کرو, میں تانوں کہہ رہا کرو, اور بتائیں آپ کہ آپ کو کس نے میرے پاس بھیجا تھا اور کیا پیغام دے کے بھیجا تھا. پیغام یہ تھا کہ مارچ 2021 تک آپ کا جو یہ عمران خان صاحب کا جو سیٹ اپ ہے یہ گوریا بستر لپیٹ دیا جائے گا. تو اب وہ اپنے وعدے سے منحرف ہو چکے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ذرا ہمت کریں چودھری برادران, مطلب دونوں طرف گیم نہ کریں, وکٹ کے دونوں طرف نہ کھیلیں, اور بتائیں کہ وہ کس کا پیغام لے کے آئے تھے اور کس نے کہا تھا کہ مارچ 2021 سے پہلے ہم ان کو گھر بھیج دیں گے. تو وہ کہتے ہیں کہ میں مولانا یعنی کہ آصف علی زرداری سے بھی کہتا ہوں کہ چودھری برادران کو بچ کے, وہ مطلب اب یہ بھی بھید کھل گیا کہ پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ چودھری برادران جو ہیں وہی رابطہ کر رہے تھے, کیونکہ مولانا فضل الرحمان ان سے ہماری اطلاعات کے مطابق بضد ہیں کہ یار کہ زرداری صاحب نہ دسو تانوں کیڑے افسر نے آ کے کہا ہے کہ جناب کہ ہم اپنی بات پہ قائم ہیں, ہم ان کو لپیٹ دیں گے, ہم آپ کو جو آپ کی جو تحریک عدم اعتماد لے کے آئیں ہم آپ کو نمبر پورے کر کے دیں گے اور یہ ہوگا وہ ہوگا. وہ کہتے ہیں کہ یہ بیسیکلی وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کہ یہ آپ کے ساتھ ہاتھ ہونے والا ہے. تو اب اس خبر کے بعد یہ جو انٹرویو ہے اس کے بعد یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ کون تھا وہ جس نے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ کمٹ کیا تھا, یہ والا یعنی چودھریوں کے ذریعے کمٹ کیا گیا تھا کہ ہم اس کو بھیج دیں گے. تو وہ جس نے بھی کیا تھا اس کا مطلب ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی بندہ اس وقت جو پلان کر رہا تھا کہ اینے ٹائم دے وچ ہم نے یہ کرنا ہے. تو پھر وہ پاکستان وہ کیا ہے جی علامہ اقبال کا شعر کہ اس کھیل میں تعین مراتب ہے ضروری, فرضی کی عنایت سے نہیں غلط ہو گیا نہیں وہ میں آپ کو دوبارہ پڑھ کے سناتا ہوں کہ اس کھیل میں تعین مراتب ہے ضروری, شاطر کی عنایت سے میں تو فرضی میں پیادہ, بیچارہ پیادہ تو ہے ایک مہرہ ناچیز, فرضی سے بھی پوشیدہ ہے شاطر کا ارادہ. ہاں ٹھیک ہو گیا. تو یہ والا شعر ہے. تو وہ جو شاطر کوئی جو گیم کھیل رہا تھا تو وہ اب بھی کوئی گیم کھیلی جا رہی ہے. وہ جو خبر انہوں نے بریک کی ہے اپنے معظم فخر صاحب نے, میرے ہمارے دوست ہیں, ویلاگ بھی کرتے ہیں, ان کا ویلاگ آپ دیکھیے گا, بڑا مزے کا کرتے ہیں. تو وہ بیسیکلی بتا رہے تھے کہ عمران خان کے ساتھ کچھ ہے اور عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی طاقت کا ایک پلڑا اس وقت نہیں ہے, اور جو طاقت کا پلڑا اس وقت نہیں ہے وہ پاکستان کی پالیٹکس کے اندر بڑا میٹر کرتا ہے. اور میری اطلاع کے مطابق میں نے آپ سے ٹیلنگز نے جو آپ سے شیئر کی تھی انفارمیشن وہ بھی کچھ اس طرح کی تھی, لیکن میرے پاس جو انفارمیشن ہے وہ اس سے تھوڑی سی مختلف ہے کہ جو طاقت کا جو یعنی دھڑا ہے جو عمران خان کے ساتھ ہونا چاہیے وہ نہیں ہے, اور مولانا فضل الرحمان کو لگ رہا ہے کہ شاید ان کے ساتھ ہاتھ ہو رہا ہے اور وہ ان کے ساتھ ہے. تو بیسیکلی اگر ہم یہ کہیں کہ عمران خان صاحب کی قیادت میں جو صف بندی ہے اس میں سے کچھ صفوں میں عمران خان صاحب کے خلاف
کے خلاف نفرت ہے، محبت نہیں ہے، یا نفرت بھی نہیں کہنا چاہیے کہ ان کو کچھ اور لگتا ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی ہر بات جو ہے اس پر آمین نہ کی جائے۔ تو سیاست ہے، سیاست میں نے پہلے آپ سے گزارش کی علامہ اقبال کے شعر کی صورت میں کہ اس میں سمجھ کسی کو نہیں آ رہی ہوتی۔ ایون جو سیاست کی شطرنج کے اوپر جو بادشاہ، گھوڑے اور وزیر کھڑے ہوتے ہیں ان کو بھی نہیں پتہ ہوتا کہ جو پیچھے شاطر ہے، جو شطرنج کھیل رہا ہے، اس کا ارادہ کیا ہے، اس نے اب کون سی چال چلنی ہے۔ لگ یہ رہا ہوتا ہے کہ چال تو اسی چل رہے ہیں لیکن چال کوئی اور چل رہا ہوتا ہے۔ تو پوائنٹ از دس کہ عمران خان صاحب کا جو کہہ لیں کیمپ ہے اس میں اس وقت وہ جو کہتے تھے کہ جی کہ ہم سب ایک ہیں، اس پرچم کے سائے تلے ہم سب ایک ہیں، وہ شاید ترانہ ہی ہے، جو زمینی حقائق ہیں اس سے مختلف ہیں، اور عمران خان صاحب کو ایک حساس ادارہ جو ہے وہ کچھ اور رپورٹ دے رہا ہے، اور وہ جو رپورٹ ہے وہ تھوڑی سی سنگین ہے۔ میں اس پہ زیادہ بات نہیں کروں گا، یہ معظم فخر صاحب کا آپ جو ہے نا ویلاگ سنیں تو آپ کو تھوڑی سی سمجھ آئے گی۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔